बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। तुर्की से बड़ी खबर, तुर्की ने भी इसराइल से ताल्लुकात बहाल कर लिए। इसराइल की आइंदा माह तक यूएई में सफारत खाना खोलने की तैयारियां मुकम्मल। दोस्त हो तो ऐसा, चीन सऊदी अरब की जानिब से दिया गया कर्ज वापस करने के लिए 1 से $1.5 फौरी देने पर रजामंद। भारत में किसानों के एहतजाज में शिद्दत, पूरे मुल्क में भूख हड़ताल का आगाज। मुल्क से बाहर मौजूद भारतीय शहरी भी हमायत में बाहर निकल आए। अमेरिका ने तुर्की पर इक्तसादी और सफरी पाबंदियां आयद कर दी। मीनार पाकिस्तान जलसा, पीडीएम की मरकजी क़यादत के खिलाफ मुकदमात दर्ज। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सलम खलीलजाद से अहम मुलाकात। अफगान अमन अमल पर तबादला ख्याल। अमरीकी इलेक्टोरल कॉलेज ने जो बाइडन की कामयाबी की तस्दीक कर दी। पाकिस्तान की सऊदी अरब पर हमलों की मजम्मत। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। तुर्की ने भी इसराइल से ताल्लुकात बहाल कर लिए। तुर्की और इसराइल के दरमियान 2 साल कबल सफारती ताल्लुकात मुनक़िता हो गए थे, ताहम अब एक बार फिर ये ताल्लुकात बहाल हो गए। गैर मुल्की खबरी इदारे के मुताबिक तुर्की ने 2 साल के वक्फे के बाद इसराइल के लिए अपना सफीर नामजद कर दिया। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने 40 साल वफाक अल-तास को इसराइल में सफीर मुकर्रर किया है। वफाक अल-तास फलस्तीन काज के हामी हैं और ईरान के अमूर के माहिर समझे जाते हैं। तुर्की का ये फैसला नौमुंतखब अमरीकी इंतजामिया से ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश का एक हिस्सा है। ताहम इसराइल ने अब तक जवाब में तुर्की सफीर वापस भेजने का ऐलान नहीं किया। वाज़ेह है कि तुर्की ने गजा में फलस्तीनियों पर हमलों के रद्द-ए-अमल में 2018 में इसराइल से अपना सफारतकार वापस बुला लिया था, जिसके जवाब में इसराइल ने भी अपने सफीर को वापस बुला लिया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल ने आइंदा माह तक अरब अमारात में सफारत खाना और कौंसल खाना खोलने की तैयारियां मुकम्मल कर ली। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वजारत खारजा ने आइंदा साल जनवरी तक मुत्तहिदा अरब अमारात में सफारत खाना और कौंसल खाना खोलने का अंदिया देते हुए कहा है कि उम्मीद करते हैं कि सफारत खाने का इफ्तिताह रवा माह दिसंबर के आखिर में कर दिया जाएगा। जबकि इस हवाले से एक इसराइली वफ्द गुज़िश्ता हफ्ते अरब अमारात के दौरे पर था, जहां सफारत खाने के लिए जगह का मुआयना किया गया। ताहम अभी जगह का फैसला नहीं किया गया। वाज़ेह रहे कि रवां साल अगस्त में इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान एक अमन मुआहिदा हुआ था, जिसके तहत दोनों फरीकैन के दरमियान न सिर्फ सफारती ताल्लुकात कायम किए जाने थे, बल्कि इसराइल ने जवाब में कहा था कि वो मगरबी किनारे के बहुत बड़े रकबे पर इसराइल के तोसीही अमल को भी रोक देगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन पाकिस्तान को सऊदी अरब की जानिब से दिया गया कर्ज वापस करने के लिए 1 से $1.5 अरब फौरी तौर पर देने पर रजामंद हो गया। ये दूसरी मर्तबा है कि चीन पाकिस्तान की मदद के लिए सामने आया। इस माशी साल के पहले समाही में पाकिस्तान ने चीन की मदद से सऊदी अरब को $1 अरब का कर्ज वापस किया था। इस तरह पाकिस्तान सऊदी अरब से लिए गए $3 अरब कर्ज में से $2 अरब 3% सूद के साथ वापस कर देगा। ज़राए के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान आज सऊदी अरब को $1 अरब की रकम अदा कर देगी। बाकी रह जाने वाले $1 अरब भी पाकिस्तान आइंदा माह अदा कर देगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत के मुमताज समाजी कारकुन अन्ना हजारे ने मोदी सरकार को खबरदार कर दिया और कहा है कि अगर इसने किसानों के मुतालबा तस्लीम न किए तो वो एहतजाजन भूख हड़ताल शुरू कर देंगे। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि अन्ना हजारे ने ये बात वजीर ज़राअत के नाम लिखे जाने वाले खत में कही। भारत में इंतहा पसंद जुनूनी हिंदुओं की जमात बीजेपी की हुकूमत ने जो ज़रई कवानीन मुतारफ करवाए हैं, इनके खिलाफ किसानों ने गुज़िश्ता 20 दिनों से दारुल हुकूमत नई दिल्ली की सड़कों पर एहतजाज जारी रखा हुआ है। भारत में एहतजाज करने वाले किसानों ने आज भूख हड़ताल की
لیکن وہ اس لحاظ سے بیکار گئی کہ اس کے بعد بھی مرکزی حکومت کی جانب سے بات چیت کا تاحال کوئی پیغام نہیں آیا، جبکہ اس سے قبل ہونے والے مذاکرات کے 6 ادوار بے نتیجہ بھی ثابت ہو چکے ہیں۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے احتجاجی کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بھوک ہڑتال میں شرکت کی۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق وزیر اعلیٰ کی جانب سے کسانوں کی حمایت پر بی جے پی کی خواتین نے اروند کیجریوال کی رہائش گاہ کے باہر توڑ پھوڑ کی۔ احتجاج کے دوران ان کی رہائش گاہ کے باہر لگے ہوئے سی سی ٹی وی کیمرے بھی توڑ دیے گئے۔ بھارتی خبر رسائی ایجنسی کے مطابق مشہور سماجی کارکن انا ہزارے نے اپنے تحریر کردہ خط میں کہا ہے کہ اگر متنازع قوانین کو واپس نہیں لیا گیا تو وہ مرکز کے خلاف بھوک ہڑتال شروع کر دیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس سے دفاعی نظام خریدنے پر امریکہ نے ترکی پر اقتصادی اور صرفی پابندیاں عائد کر دیں۔ غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے روس سے فضائی ڈیفنس سسٹم S-400 خریدنے پر ترکی کے محکمہ دفاعی پیداوار پر اقتصادی اور صرفی پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ امریکہ کی جانب سے نیٹو میں شامل اپنے اتحادی ملک ترکی کے خلاف پابندیاں عائد کرنے کے لیے 2017 کے ایک ایسے قانون کا استعمال کیا گیا جو اس سے پہلے کبھی امریکی تاریخ میں کسی اتحادی ملک کے خلاف استعمال نہیں کیا گیا۔ پابندی کا اعلان کرنے سے قبل روس سے S-400 دفاعی نظام خریدنے کے باعث امریکہ ترکی کو اپنے اسٹیلتھ F-35 لڑاکا طیاروں کی تربیتی پروگرام سے بھی خارج کر چکا ہے، لیکن اس کے بعد مزید کوئی اقدام نہیں کیا گیا تھا۔ اگرچہ امریکی حکام کی جانب سے اس نظام کی خریداری کو نیٹو کے لیے مسلسل خطرہ قرار دیا جاتا رہا تھا، اس حوالے سے امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو کا کہنا تھا کہ متعدد مرتبہ ترکی کی اعلیٰ سطح کی قیادت کو یہ باور کروانے کی کوشش کی گئی کہ ان کی جانب سے S-400 دفاعی نظام کی خریداری امریکی عسکری ٹیکنالوجی، اہلکاروں اور قومی سلامتی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ علاوہ ازیں اس خریداری سے روس کے دفاعی شعبے کو غیر معمولی منافع ہوگا اور ترکی مسلح افواج میں روس کا اثر و رسوخ بھی بڑھ جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مینار پاکستان پر جلسہ کرنے والی اپوزیشن اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی مرکزی قیادت کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق لاہور میں پی ڈی ایم کی مرکزی قیادت کے خلاف مقدمہ تھانہ لاری اڈا میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں مریم نواز، خواجہ سعد رفیق، احسن اقبال، شاہد خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ اور مریم اورنگزیب سمیت متعدد رہنماؤں کو نامزد کیا گیا۔ مقدمے میں کار سرکار میں مداخلت سمیت 15 دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق شرکا نے قومی ورثہ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ مقدمے میں کرونا SOPs اور ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کی خلاف ورزی کی دفعات شامل ہیں۔ مقدمہ پی ایچ اے کے سیکیورٹی افسر محمد ضمیر کی مدیت میں درج کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان زلمے خلیل زاد نے ملاقات کی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق آرمی چیف اور زلمے خلیل زاد کی ملاقات ہوئی، جس میں افغانستان میں امن عمل پر پیش رفت کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ زلمے خلیل زاد نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ اس موقع پر افغانستان میں امریکی فوج کے سربراہ جنرل آسٹن ملر بھی موجود تھے۔ آرمی چیف سے ہونے والی ملاقات میں باہمی دلچسپی اور علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف نے افغانستان میں استحکام کے لیے RSM کے کردار کی بھی تعریف کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ میں الیکٹورل کالج کی سرکاری ووٹنگ مکمل ہونے کے بعد جو بائیڈن کو باضابطہ طور پر فاتح قرار دے دیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر جو بائیڈن کو صدر نہ ماننے سے انکار کر دیا۔ بین الاقوامی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق انتخابات میں الیکٹورل کالج کی سرکاری ووٹنگ مکمل ہونے کے بعد جو بائیڈن فاتح قرار پائے۔ جو بائیڈن نے 306 جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 232 الیکٹورل ووٹ حاصل کیے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ کے اٹارنی جنرل ولیم بار نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا۔ اپنے استعفے میں ولیم بار نے ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریف کے پل باندھ دیے۔ اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی تاریخ میں مضبوط ترین معیشت کی بنیاد رکھی۔
خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان نے سعودی عرب پر حملوں کی مذمت کرتے ہوئے اسے خطے کی امن و سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ جدہ اور الشقیق میں تیل بردار جہازوں پر دہشت گرد حملوں کی مذمت کرتے ہیں۔ ایسے حملے سعودی عرب اور خطے کی امن و سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ مکمل حمایت اور یکجہتی کا اعادہ کرتا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔